बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दरूद सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में जिस तरह से आज डिबेट हुई है पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मुबारक सानी कादियानी का जो एक केस लगा हुआ था उसकी ज़मानत हुई इसके ऊपर, तो डिटेल के साथ तमाम चीज़ें शेयर होंगी, तो आपने इसको मिस नहीं करना, आखिर तक लाजमी देखना है। एक एक चीज़ आपको समझाई जाएगी जो वहाँ पर डिबेट हुई है। इसमें से नाज़रीन सबसे पहले जस्टिस काजी फैज़ साहब ने जिस तरह से कहा कि वो मेन पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ, फिर इसके ऊपर डिबेट करते हैं कि मैं किसी से नहीं डरता। और इसके बाद डॉक्टर शफीक अमीनी साहब ने जवाब दिया कि आपका फैसला जहालत और कादियानत नवाजी पर जो है इतना वो मबनी है। और इसके बाद नाज़रीन डॉक्टर शफीक अमीनी की ललकार और चीफ जस्टिस साहब के साथ बैठे हुए जजों की रोकने की कोशिश, ये तमाम चीज़ें हैं जो आप लोगों के साथ शेयर होंगी। और आपको यार इस वक्त जो अंधेरा नज़र आ रहा है, असल में कमरे के अंदर बैठा हूँ, यहाँ पर लाइट बिजली आए नहीं, तो इस वजह से आप लोगों को ये चीज़ भी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। सबसे पहली बात नाज़रीन, आज ये जो केस लगा तो इस हवाले से जो सबसे पहले फ्रीकैन थे उनके नाम सुन लें। जमात इस्लामी थी, जमात इस्लामी की जानिब से जो वकील थे, जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब वाली, उनकी जानिब से जो वकील थे वो साबिक चीफ जस्टिस शौकत अजीज सदीकी साहब जो थे वो इसमें क्या थे, जमात इस्लामी की जानिब से लायर थे, वकील थे। इसके बाद जमात इस्लामी सिराजुल हक की फजलुर रहमान की जानिब से, उनकी जानिब से जो वकील थे वो थे कामरान गुलाम मुर्तज़ा साहब, ठीक हो गया। इसके बाद पंजाब हुकूमत जो इसमें फरीक बनी हुई थी उनकी जानिब से जो वकील या अटारनी जनरल आप कह दें, अटारनी जनरल पेश हुए। और तहरीक लबैक पाकिस्तान की जानिब से जो वकील थे वो थे तैमूर वहीद मलिक साहब, वो उनकी तरफ से क्या थे, वकील थे। और ये जो समाअत थी ये नाज़रीन एक घंटे तक यानी ये समाअत जारी रही, जिसमें जस्टिस काजी फैज़ साहब इस बेंच का हिस्सा थे। इसके साथ साथ नाज़रीन मुसरत हिलाली साहबा भी इस बेंच का हिस्सा थी। और इसके बाद जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब जो हैं वो भी इस बेंच का हिस्सा थे। अब चलते हैं कि किन किन टॉपिक के ऊपर जो है वो एतराज़ात उठाया गया है। सबसे पहली बात नाज़रीन, जो जमात इस्लामी के वकील हैं लायर शौकत अजीज सदीकी साहब, उन्होंने कहा है कि सर जो जस्टिस काजी फैज़ साहब ने एक डिसीजन दिया 6 फरवरी को, उन्होंने कहा कि आपका जो ये डिसीजन है वो पैराग्राफ नंबर 6 से लेकर 10 तक जो है वो आप इसको दोबारा रिव्यू करें, इसको चेंज करें, आप इसको बदलें। यानी आप इस डिसीजन को इस डिसीजन को यानी पैराग्राफ नंबर 6 से लेकर 10 तक आप इसका दोबारा मुतालबा करें। ये जमात इस्लामी ने कहा कि उसके बाद नया जो है ना वो आप डिसीजन दें। ये नहीं कहा गया कि आप पूरे के पूरे फैसले को कल अदम करें। यहाँ पर जमात इस्लामी के मुताबिक उन्होंने कहा कि 6 से 10 तक जो पैराग्राफ है उसको आप चेंज करें। ये जमात इस्लामी की जानिब से मौक़िफ़ अपनाएगा। और उसके बाद जो पंजाब हुकूमत फरीक बनी हुई और पंजाब हुकूमत की जानिब से जो अटारनी जनरल साहब हैं वो पेश हुए। और अटारनी जनरल साहब ने नाज़रीन जो कुछ कहा वो सुने। अटारनी जनरल ने कहा कि हमें और किसी चीज़ के ऊपर एतराज़ नहीं है, हमें एतराज़ है कि पैराग्राफ नंबर 9 को रिव्यू किया जाए। यहाँ पर ही तज़ाद खड़ा हो जाता है। आप अगर देखें ओवरऑल जो है ना वो देखें तो आपको समझ आने लगेगी कि यहाँ पर ही सबसे बड़ा जो ना वो तज़ाद है। वो तज़ाद क्या है? वो तज़ाद यही है कि सबसे बड़ी बात कि जमात इस्लामी मुतालबा कर रही है कि 6 से 10 तक का जो है ना वो रिव्यू किया जाए, देखा जाए। और यहाँ पर जो पंजाब हुकूमत है वो कह रही है 9 तक देखा जाए, यानी सिर्फ 9 पैराग्राफ को जो है ना वो दोबारा रिव्यू किया जाए, देखा जाए, यानी दोहराया जाए। ये इन दोनों की जानिब से नाज़रीन क्या किया गया है, ये कहा गया। इसके बाद नाज़रीन इस केस की जो 1 घंटे पर मुहित ये केस रहा। और अटारनी जनरल वगैरह के भी इसमें नाज़रीन जो थे वो दलाल थे वो पेश किए गए, मुसरत हिलाली साहब। और इसमें जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब ने कहा कि हम जो है ना मैं किसी से नहीं डरता, यानी चीफ जस्टिस काजी फैज़ साहब ने ये रिमार्क्स दिए कि देखिए मैं किसी से नहीं डरता।
اور مجھے اگر ڈر ہے تو وہ صرف اللہ کا ہے۔ یہ جسٹس قاضی فیض صاحب نے ریمارکس دیے، سب لوگوں کے سامنے یہ بات بولے کہ میں کسی سے نہیں ڈرتا، مجھے اگر ڈر ہے تو وہ ڈر صرف اور صرف اللہ پاک سے ہے۔ یہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے کہا۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے یہ بتائیں کہ اس فیصلے کے اندر اسلام کے خلاف کیا ہے اور آئین کے خلاف کیا ہے، یعنی اسلام کے خلاف کیا ہے اور آئین کے خلاف کیا ہے، یہ بھی مجھے آپ بتائیں۔ یہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے کہا۔ اس کے بعد ناظرین جسٹس قاضی فیض صاحب نے یہ مثال دی کہ سری لنکا کے شخص کو بھی اس طرح سے مار دیا گیا تھا۔ کیا کیا گیا تھا؟ یہ اس پوری کی پوری ڈیبیٹ کے اندر جو ڈیبیٹ ہوئی، اس میں جسٹس قاضی فیض صاحب نے یہ ریمارکس دیے کہ سری لنکا کے شہری کو بھی یہاں پر مار دیا گیا اور اس بندے کے مستقبل کا کیا بنا، پھر وہ مستقبل کا کیا بنتا تھا۔ اس کے بعد ناظرین جسٹس قاضی فیض صاحب نے یہ کہا کہ میں نے جو ڈیسیژن دیا اس ڈیسیژن میں میں نے آئین کے حوالے سے نہیں کہا کہ آپ 295 سی ہے جو 298 بھی اس کو نکال، اس حوالے سے میں نے صرف اس ایف آئی آر کا جو حوالہ ہے وہ دیا کہ وہاں پر جو ہے اس کو ہٹا دیا جائے۔ اور اس کے بعد ناظرین چیف جسٹس قاضی فیض صاحب نے جو نیکسٹ کہا، انہوں نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں، یہ جو فیصلہ میں نے دیا اس کی جو کاپیاں ہیں وہ ارسال کرتے ہیں جو پاکستان کے اندر دینی بڑے بڑے اکیڈمی ہیں، ادارے ہیں، ان میں سے ناظرین سب سے پہلے انہوں نے کہا کہ اسلامی نظریاتی کونسل کو ہم بھی بھیج رہے ہیں، اس کے بعد جامعہ نعیمیہ کو بھیج رہے ہیں، قرآن اکیڈمی کراچی کو بھیج رہے ہیں اور جمعیت اہل حدیث کو جو ہے نا وہ بھیج رہے ہیں۔ یہ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے ریمارکس دیا۔ اس کے بعد ناظرین ڈاکٹر شفیق امینی صاحب نے یہ کہا کہ یہ چیف جسٹس صاحب کا جو ڈیسیژن تھا، آپ یہ دیکھیے کہ یہ بات نہیں ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ جب جلسے میں بیٹھے ہوں اور بات کریں، جب وہ آپ عوام کے پاس بیٹھے ہوں اور بات کریں، یعنی عام شخص کے بعد، پھر وہ جب عدالتوں میں جائیں اور بات کریں، اپنے موقف سے کھسک جائیں، اپنے موقف سے ہٹ جائیں، یہ بات تحریک لبیک پاکستان کے اندر نہیں ہے۔ یہاں پر ڈاکٹر شفیق امینی صاحب نے واضح طور پر کہا، علل اعلان کہا، سپریم کورٹ کے باہر کھڑے ہو کر کہا کہ چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ جو ڈیسیژن ہے یہ جہالت پر مبنی ہے، اور جہالت پر مبنی کے ساتھ ساتھ یہ قادیانیت نوازی ہے، ہم اس کو کیا کرتے ہیں، ریجیکٹ کرتے ہیں۔ جب یہ ریمارکس وغیرہ چل رہے تھے تو وہاں پر چیف جسٹس صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے جو ساتھی تھے یا چیف جسٹس، انہوں نے کہا کہ دیکھیے آپ ہمارے ایمان پر شک نہ کریں، ہم آپ کے ایمان پر شک نہیں کرتے۔ یہ چیف جسٹس صاحب کے ساتھ جو بیٹھے ہوئے مسرت ہلالی صاحبہ تھیں اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس مظہر صاحب جو تھے، اور چیف جسٹس صاحب نے کہا آپ اس چیز کو چھوڑیں، آپ یعنی آپ ہمارے ایمان پر شک نہ کریں اور ہم آپ کے ایمان پر جو ہے نا وہ شک نہیں کرتے۔ یہ ناظرین جو وہاں پر سارا کا سارا کھیل بنا اس طرح کا، یعنی یہ جس طرح سے ایک کھیل بنایا گیا، یعنی ایک سمپل سا فیصلہ تھا، اگر وہ چیف جسٹس آف پاکستان آئین کے مطابق دے دیتے تو یہ ایک چیز نہ بنتی۔ اور کھیل کیوں بنایا جا رہا ہے اس کے اوپر میں نے نیکسٹ ویڈیو بنانا ہے، اس کو آپ نے توجہ کے ساتھ سننا ہے کہ یہ کھیل کیوں بنایا گیا۔ اور ہاں پھر اس کیس کو 3 ہفتے کے لیے کیا کیا گیا ہے، ملتوی کیا گیا ہے۔ ملتوی یعنی اب یہ کیس جو لگے گا نیکسٹ وہ لگنے جا رہا ہے 18 مارچ کے بعد، یعنی 19 کو یہ جو 3 ویکس ہیں وہ 18 مارچ کو کمپلیٹ ہوں گے۔ 19 مارچ کے بعد جو ہے نا یہ کیس اگین جو ہے نا وہ دیکھا جائے گا، سنا جائے گا، جس میں ٹی ایل پی کے تیمور وحید ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں وہ پیش ہوں گے، جماعت اسلامی کی جانب سے کمران غلام مرتضیٰ صاحب پیش ہوں گے، جماعت اسلامی سندھ کی جانب سے شوکت عزیز صدیقی صاحب جو کہ سابق چیف جسٹس آف اسلام آباد رہ چکے ہیں وہ پیش ہوں گے۔ تو یہ ناظرین سارا کا سارا قصہ ہے، حال ہے، احوال ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ میں نے شیئر کیا ہے، اور اس کے اوپر مزید جو چیزیں رہتی ہیں وہ نیکسٹ جو ویڈیو آئے گی آپ نے اس کو مس نہیں کرنا، اس کو آپ نے سننا ہے۔ یہ وہ پورا کا پورا کیس تھا جسے میں نے کیا کیا کہ پہلے اس چیز کو تحریر کیا، لکھا، جو ڈیبیٹ وغیرہ ہوتی رہی، اور اس طرح آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی سیڑھیوں نے بھی اس چیز کی گواہی دی ہے کہ یہاں پر لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدائیں لگانے والے آئے تھے۔ ہم اس چیز کی گواہی دیتے ہیں اور یہ گواہی
آپ دیکھیں کہ کتنی خوش قسمتی ہے کہ ٹی ایل پی کے جو لوگ ہیں یہ کسی چوری کے مقدمے میں پیش نہیں ہوئی، بلکہ یہ ناموس رسالت اور ختم نبوت کا جو موقف ہے وہ لے کر پیش ہوئے ہیں۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔